किसी वक्त बहना बंद नहीं होता, या पेशाब की बीमारी है कि हर वक्त कतरे आते रहते हैं, इतना वक्त नहीं मिलता कि वजू से नमाज पढ़ सके, तो ऐसे शख्स को माजूर कहते हैं। इसका हुक्म यह है कि हर नमाज के वक्त वजू कर लिया करे। जब तक वो वक्त रहेगा तब तक इसका वजू बाकी रहेगा। अलबत्ता जिस बीमारी में मुब्तला है, इसके सिवा अगर कोई और बात ऐसी पाई जाए जिससे वजू टूट जाता है, तो वजू टूट जाएगा। जिसकी उसामा भाई, मिसाल ये है। जी। थोड़ा सा माइक दूर रखेंगे ना, हैंड फ्री मेरा ख्याल यूज कर रहे हैं आप। थोड़ा सा जी। माइक दूर रखें तो आवाज साफ आएगी। जी। इसकी मिसाल ये है कि किसी को ऐसी नक्सीर फूटी कि किसी तरह बंद नहीं होती। इसने ज़ोहर के वक्त वज़ू कर लिया, तो जब तक ज़ोहर का वक्त रहेगा नक्सीर के खून की वजह से इसका वज़ू न टूटेगा। अलबत्ता अगर पाखाना, पेशाब या बदन के किसी हिस्से से खून निकल आया तो वज़ू टूट जाएगा। जब ज़ोहर का वक्त ख़त्म हो जाए और असर का वक्त शुरू हो जाए तो इसका वज़ू ख़त्म हो जाएगा। अब दोबारा वज़ू करे। इसी तरह हर नमाज के वक्त वज़ू कर लिया करे, और इस वज़ू से फ़र्ज़ और नफल जो नमाज चाहे पढ़े। वाजी होगी बात। जी सर। साथी उस्ताद जी, समझ गए। इसमें थोड़ा हुआ था उस दिन ना जी। कि मतलब है कि एक बंदा है, उसने वो माजूर हो गया जो असल में उसकी पूरी मतलब नमाज में वो उसको खून आता रहा। तो वो माजूर हो गया, तो अब जो है ना उसने मगरिब की नमाज में जो है ना खून उसको नहीं आया। जी हाँ। मतलब उसने नमाज उस वक़्त वजू किया मगरिब की नमाज में, तो एक दफ़ा उसने पढ़ लिया नमाज। जी जी। तो उसके बाद जो है ना वो मगरिब के एक भाई का ये था मसला, वो कहते थे कि अगर उसको इशा से थोड़ी देर पहले वो खून जो है ना वो माजूर नहीं रहा, फिर वो यानी कि खून दोबारा आना बंद हो नमाज। गया ना उसमें। जी हाँ, जी। अगर उससे खून आना बंद हो गया तो अब वो माजूर, वो तो है ना कि उसको वक्त मिलता ही नहीं कि वो नमाज पढ़ सके इतने वक्त में। और लेकिन एक साथी की ये कहते थे कि वो जो है ना मगरिब की नमाज का वक़्त ख़त्म होने तक जो है ना वो हम्म। उस वक़्त उसका हुक्म उठेगा, जब नमाज का वक़्त ख़त्म इशा का वक़्त शुरू होगा तो उस वक़्त वो माजूर नहीं रहा। मतलब है, उस 10 मिनट पहले हम फैसला नहीं कर सकते कोई माजूर है या नहीं है। हाँ जी हाँ जी, वो तो जब है ना कि तक मौका उसको मिलता ही नहीं नमाज पढ़ने का। इतना वक्त उसको 5 मिनट भी नहीं मिलते कि वुजू करके वो नमाज पढ़ सके। हाँ जी, गालिबन मौसम भाई सही तरीके से समझा नहीं पाए हैं। मुझे वो ये बात था, समझ गई। जैसा मतलब मगरिब की नमाज अगर 10 मिनट पहले तक उसका खून आना बंद हो गया तो उस्ताद जी उसको मगरिब की नमाज दोहरानी पड़ेगी, या उस पर पाबंदी नहीं है इसकी? अब ये पूछना पड़ेगा मसला ना। जी उस्ताद तो जी। सही है, इसमें लिखा हुआ है ना जी। कि वो जो है ना अगर उसका जो है ना वो मतलब है कि नमाज अगली नमाज जो है ना उसमें पूरी नमाज में उसको खून नहीं आया तो फिर वो माजूर नहीं रहा। अगर वो पूरे नमाज में एक दफा भी खून निकल आया तो फिर वो माजूर ही है, चाहे वो हर वक्त का निकलना जरूरी नहीं है। सर यानी मगर उसको यानी कि मौसम भाई, ये यहाँ हम्म, पे नहीं, इतार में है ये, थोड़ा सा। ये आगे मसला आ रहा है, ये आगे वहां तक आएंगे फिर इंशाल्लाह तकरार कर लेंगे। चले मसला चले नंबर एक, आगे। अगर फजर के वक्त वजू किया तो सूरज निकलने के बाद इस वजू से नमाज नहीं पढ़ सकता। दोबारा वजू करना ज़रूरी है। हाँ और भाई, अब आप बहुत दूर हो गए हैं। अगर सूरज निकलने के बाद वजू किया है तो इस वजू से ज़ोहर की नमाज पढ़ना दुरुस्त है। ज़ोहर के वक्त नया वजू करने की ज़रूरत नहीं। जब असर का वक्त आएगा तब नया वजू करना पड़ेगा। किसी को ऐसा ज़ख्म था कि हर वक्त बहता रहता था, इसने वजू किया फिर दोबारा ज़ख्म पैदा हो गया और बहने लगा तो वजू टूट गया, फिर वजू करे। समा भी दूसरा जख्म। जी हाँ, एक जख्म पहले था जो मुस्तकिल बहता था, जिसकी वजह से ये माजूर था। अब एक और जख्म हो गया, उससे खून निकल आया, तो अब ये इसका वजू टूट जाएगा, अब ये दोबारा वजू करेगा। इंशाल्लाह मोहतरम,
جو نا اگر جی فوراً نکلا ہو تو اس وقت ٹوٹ جائے گا، لیکن اگر مسلسل وہ بھی اسی پہلے زخم کی طرح بہتا رہا، ہاں وقت نہیں اس کو ملتا تو اس سے نکلنے کے نہیں بعد ٹوٹے ہے گا۔ نا، وہ تو نکلنے کے بعد ہے نا، اس کے بارے میں کیا پتا کہ یہ بہے گا یا ابھی یہ خشک ہو جائے گا۔ پھر اس کو دیکھنا پڑے گا۔ ہاں ایک استاد جی مرتبہ ٹوٹ جائے گا وہ۔ استاد جی عموماً خارش کی بیماری ہے میرے بیٹے کو تھی نا، وہ ایکزما کہتے ہیں اس کو، جی تو جی اس میں سے وہ چھیلتے ہیں ایک طرف سے تو خون بہنا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر ساتھ ہی دوسری جگہ سے، تو یعنی کہ ایک پہ اگر معذوری ہوگی اور اس کے بعد خون بہا تو وضو ٹوٹ گیا، لیکن اگر وہ قائم رہا تو اس کے وضو کرنے کے بعد وہ معذور شمار ہوگا۔ جی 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 اچھا حضرت، یہ بھی ہم نے پڑھا مسئلہ نمبر 2 میں، اگر فجر کے وقت وضو کیا تو سورج نکلنے کے بعد اس وضو سے نماز نہیں پڑھ سکتا۔ مطلب فجر کے وضو سے ہم چاشت اور اشراق نہیں پڑھ سکتے؟ معذور کے لیے، کیونکہ معذور وہ کے کہتے ہیں نا لیے۔ کہ جب فرض نماز کا ٹائم نکل گیا تو اس کا وضو بھی ختم ہو گیا، یہ حکم معذور کے لیے ہے۔ اچھا یہ معذور کے لیے ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہاں، یہ معذور کے لیے ہے کہ جو جی معذور ہے صحیح نا، ہے۔ جی ہاں، اور کیونکہ استاد جی معذور اگر آدمی، اشراق کے وقت وہ وضو کر لے، اشراق ہاں کے اس سے وقت وضو کر لے تو پھر زور تک رہے گا یا پھر جی وہ وہ تو کیا لکھا ہوا ہے نا، اس وضو سے ظہر کی نماز پڑھنا درست ہے۔ پڑھ سکتے ہیں نا۔ یہ جو ہے نا بعض ائمہ کے نزدیک یہ بھی آتا ہے کہ نا یہ کہ جمعہ جو ہے نا، جمعہ یہ جو پڑھتے ہیں نا، عرب پڑھتے ہیں، اذان دیتے ہیں نماز سے، یعنی کہ وقت سے پہلے پڑھ لیتے ہیں، کہتے ہیں چاشت کی نماز سمجھو اس کو بھی۔ آپ گئے نا عربوں کے اندر جب جاتے ہیں تو جمعے کی اذان پہلے دے دیتے ہیں وہ، تو بعض کے ہاں یہ ہے کہ جو ہے نا یہ جمعہ چاشت کی طرح ہی ہے۔ جی بات استاد جی، سمجھ وہ گئے؟ زوال سے پہلے دے دیتے ہیں اذان میں۔ ہاں، ہم قطر میں تھے تو انہوں نے جو ہے نا پہلے ہی استاد جی حرم میں اسی طرح کرتے ہیں وہ۔ ہاں جی ہاں جی، حناف کے ہاں یہ نہیں ہو سکتا، حناف کے ہاں نہیں ہے، ان کے ہاں لیکن اس میں کچھ گنجائش ہے، اس طرح کچھ گنجائش ہے کہ اسی لیے کہا کہ وہ جو ہے نا یہ جب سورج نکل آیا، جب وقت ختم ہو فجر کا، اس کا وضو ٹوٹ گیا، اگر وضو کر لے گا دوبارہ اس سے ظہر کی نماز پڑھ سکتا ہے۔ استاد جی چلیں، یہ صرف خون کے علاوہ باقی بھی بیمار، پیشاب کی ہاں معذوری پیشاب ہو، ہے، ہوا کی گیس ہے، معذوری ہو، جی جی۔ ہاں جو بھی ہو، جو بھی ہو، چلیں۔ مسئلہ نمبر 3، ظہر کا کچھ وقت گزر جانے کے بعد زخم وغیرہ کا خون بہنا شروع ہوا تو وقت کے آخر تک انتظار کرے اور آخر وقت میں وضو کر کے نماز پڑھ لے۔ پھر اگر عصر کے وقت میں بھی اسی طرح بہتا رہا کہ وضو سے نماز پڑھنے کی مہلت نہیں ملی تو اب عصر کا وقت گزرنے کے بعد معذور ہونے کا حکم لگائیں گے۔ یعنی کہ اس پہ ایک نماز کا کامل وقت گزر گیا، ظہر وقت کامل نہیں تھا اس کا نا، جی استاد۔ ظہور کا وقت کامل نہیں تھا، کہ جیسے نماز کا ٹائم شروع ہوتا ہے 12:30 بجے، اب وہ اس کو خون آنا شروع ہوا 1 بجے۔ جی بات صحیح۔ سمجھ گئے؟ ہاں، اب وہ آخری اب وقت تک انتظار کرے گا استاد جی، ہاں اور جی پھر ہاں، وضو کر کے نماز پڑھے گا، اور اگر عصر کے بعد بھی جاری رہا تو پھر مغرب تک استاد جی، تو پھر وہ معذور شمار ہوگا، ایسے ہی ہے استاد جی؟ ہاں کیونکہ اثر کا پورا وقت اس پر اس زخم میں بہتے ہوئے خون میں گزر گیا، اب یہ معذور شمار ہوگا۔ اور اگر استاد جی لکھا ہوا ہے نا کہ اور اگر عصر کے وقت کے اندر ہی خون بند ہو گیا تو وہ معذور نہیں ہے۔ ہاں معذور نہیں ہوگا پھر وہ۔ جی استاد جی، یعنی عصر سے مغرب سے پہلے پہلے اگر اس کا خون بند ہو گیا تو وہ اب یہ معذور معذور شمار ہوگا، نہیں ہوگا، یعنی اس کو یعنی دوبارہ۔ ایک نماز کا وقت کامل گزر جائے اس بہتے ہوئے اس چیز کے ساتھ۔ جی استاد جی۔ اور چلیں، اگر عصر کے وقت کے اندر ہی خون بند ہو گیا تو وہ معذور نہیں ہے۔ جو نمازیں اس دوران پڑھی ہیں وہ درست نہیں ہوئیں، دوبارہ پڑھے۔ یعنی یا کس نے نماز پڑھ لی تھی عصر کی، اور خون گھنٹے بعد یعنی بیچ میں خون بند ہو گیا، بات سمجھ گئے؟ یا جی مغربی نماز پڑھ لی تھی اس نے، اور پھر یہ عشاء سے پہلے ہی ابھی نماز کا وقت باقی تھا کہ یہ ٹھیک ہو گیا، زخم اس کا خون آنا بند ہو گیا، اب یہ نماز دوبارہ پڑھے گا، اب یہ معذور نہیں رہا۔ یہ استاد جی جی عصر کے وقت تھا تو مکروہ وقت سے پہلے پہلے اس کا خون بند ہو گیا تو اس کو نماز دہرانی پڑے گی، ایسے ہی ہے نا اس سر؟ کو نماز دہرانی، جی ہاں اس کو نماز دہرانی پڑے گی۔ یاد رہے کہ عصر کے وقت بھی مکروہ وقت تک انتظار کرے۔ اگر پھر بھی خون بہنا بند نہ ہو تو وضو کر کے نماز پڑھ لے،
پھر اگر وقت ہی کے اندر بہنا بند ہو گیا، اگرچہ وہ وقت مکروہ ہو، تو یہ شخص معذور نہ ہوگا، اور وقت کی جو نماز پڑھ لی ہے قضا کرنی ہوگی، اگرچہ اتنا وقت اب نہیں رہا کہ وضو کے فرائض ادا کر کے نماز ادا کر سکے۔ البتہ اگر نفل یا سنت پڑھی ہوں تو ان کی قضا واجب نہیں۔ سمجھ گئے بات؟ جی جی استاد۔ استاد جی۔ یعنی اگر وقت کے اندر ہی ابھی وقت باقی تھا کہ یہ آدمی صحیح ہو گیا، جس نے نماز پڑھی ہے اس کو دوبارہ پڑھے گا، اگر اتنا وقت نہیں کہ وضو کے دوبارہ نماز پڑھ سکے تو اس کو قضا کرے گا، قضا دوبارہ سے نماز کو پڑھے گا۔ چلیں۔ مسئلہ نمبر 4، آدمی معذور جب بنتا ہے اور یہ حکم کہ ہر نماز کے وقت وضو کرے، اور جب تک وہ وقت رہے گا اس کا وضو باقی رہے گا، اس وقت لگاتے ہیں کہ پورا ایک وقت اسی طرح گزر جائے کہ خون مسلسل بہتا رہے، اور اتنا بھی وقت نہ ملے کہ اس وقت کی نماز وضو سے پڑھ سکے۔ اگر اتنا وقت مل گیا کہ اس میں وضو سے نماز پڑھ سکتا ہے تو اس کو معذور نہیں کہیں گے، اور جو حکم ابھی بیان ہوا ہے اس پر نہیں لگائیں گے۔ البتہ جب پورا ایک وقت اسی طرح گزر گیا کہ اس کو نماز سے وضو سے نماز پڑھنے کا موقع نہیں ملا تو یہ معذور ہو گیا۔ اب اس کا وہی حکم ہے کہ ہر نماز کے وقت نیا وضو کر لیا کرے، اور اس وقت کے اندر ایک ہی وضو سے جتنی نمازیں فرائض اور نوافل وغیرہ پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے۔ پھر جب دوسرا وقت آئے تو اس میں ہر وقت خون کا بہنا شرط نہیں، بلکہ پورے وقت میں اگر ایک دفعہ بھی خون آ جایا کرے، باقی سارا وقت بند رہے تو بھی معذور کا حکم باقی رہے گا۔ ہاں اگر اس کے بعد پورا وقت ایسا گزر جائے جس میں خون بالکل نہ آئے تو اب معذور نہیں رہا۔ اب اس کا حکم یہ ہے کہ جب بھی خون نکلے گا تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ جی استاد جی وہ جو چلیں۔ سوال تھا نا محسن بھائی کا، ہوں، کس حوالے سے تھا استاد جی؟ جی ہاں، کہ آگے یہ نا بات۔ جی استاد جی کہ وہ پورا وقت گزارنا، یعنی کہ عصر کے ٹائم معذور ہوا، ظہر کے ٹائم معذور ہوا استاد جی، جی جی اس نے عصر کے آخر تک انتظار کیا، جی ہاں۔ ایسی ہے نا استاد جی، اور پھر بھی اگر اگر اس وہ نے اگر اس نے معذوری قائم نماز رہی۔ اگر اس نے نماز پڑھ بھی نا، صحیح نماز پڑھ بھی لی اور وہ ٹھیک ہو گیا بعد میں اس سے مکرو ٹائم میں، تو پھر یہ معذور نہیں رہے گا، یہ اس سے نماز دوبارہ پڑھے گا۔ جی استاد جی، اور اگر لیکن اس معذور وقت اگلا مسئلہ یہ ہے نا، جو بھائی عثمان صاحب جو ہے نا وہ جو کنفیوز تھے کہ اثر میں وہ اثر کا سارا وقت گزر گیا، وہ معذور ہو گیا، جی ہو گیا، تو ٹھیک اب ہے۔ مغرب کے وقت میں جو یہاں لکھا ہوا ہے مسئلہ جو مجھے سمجھ آیا نا، جی وہ یہ ہے کہ مغرب کے وقت میں اگر اس کو 1 منٹ بھی آ گیا یا ایک دفعہ تھوڑا سا خون نکل آیا تو وہ معذور ہی ہے، وہ اس میں وہ نمازیں پڑھ سکتے ہیں۔ پھر عشاء میں بھی ایک تھوڑا سا خون نکل آیا تو پھر بھی وہ معذور ہی ہے، چاہے وہ باقی سارا وقت بند رہے تو۔ لیکن بھائی جو ہے نا یہ کہتے تھے کہ اگر اس کا خون رک گیا مغرب عشاء سے پہلے تو وہ معذور نہیں رہا، اب وہ نماز دوبارہ پڑھے گا۔ یہ اختلاف تھا۔ جب ایک وقت کامل گزر گیا نا تو معذور شمار ہوگا نا وہ۔ نہیں کامل نہیں، مطلب ایک دفعہ کامل جب گزر گیا نا تو پھر تو وہ معذور نہیں رہا نا، جی اور ہاں۔ اس کا حکم تو اس وقت جب کامل وقت گزرے گا تو پھر اس کا وہ حکم اٹھے گا نا۔ جی جی مثلا مغرب کا کامل وقت جی جب عشاء کا وقت شروع ہوگا تو پھر اس کو پتہ چلے گا نا کہ یہ اب معذور نہیں رہا۔ استاد جی آپ کو بھی نہیں میرا خیال میں سمجھا استاد جی عصر پہ معذور ہوا، جی ہاں، ٹھیک ہے، اس نے عصر کی نماز معذوری کے ساتھ پڑھ لی۔ پڑھ لی، استاد جی ٹھیک ہے۔ مغرب میں جو ہے وہ محسن بھائی یہ فرما رہے تھے کہ اب وہ عشاء تک انتظار کرے گا معذوری کا، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر مغرب عشاء سے پہلے پہلے اس کا خون رک گیا تو اس کو اس کی معذوری ختم ہو جائے گی استاد جی، جی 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 ایسے ہی ہے نا استاد جی؟ میں نے یہ نہیں کہا تھا، شاید پتہ نہیں وہ پھر سمجھنے میں جی سمجھانے عثمان بریز بھائی، میں نے یہ یہ رد نہیں کہا کیا وہ تھا۔ سمجھنے، اس نے یہ کہا تھا انہوں نے کہ کتاب والا تھا، اس نے کہا تھا مغرب کے ایک بار بھی بعد بہ گیا۔ خون بند ہو گیا نماز کے اندر ہی، وقت کے اندر اندر ہی، اب وہ کیا کرے گا؟ نماز کو لوٹائے گا کہ نہیں؟ تو وہ تو ساری ایک دفعہ بھی اگر خون آ گیا تو وہ معذور ہی ہے نا، وہ لوٹائے گا تو نہیں نا پھر۔
क्योंकि वो एक दफा खून आने से तो माजूर ही रहा ना। मतलब अगली नमाज में पूरा खून आना जरूरी नहीं कि मुसलसल खून आता रहे। ये इधर जो लिखा हुआ है इससे ये बात समझ आई है। जैसे असर के वक्त शर्त था कि पूरा वक्त बहता रहे, लेकिन अब ये मगरिब के लिखा हुआ वक्त था ये शर्त नहीं है कि पूरा बहे। जैसे ना जी जब जी। फिर जब जब दूसरा वक्त आए, इस वक्त इसमें हर वक्त खून का बहना शर्त नहीं, बल्कि जी पूरे वक्त में अगर एक दफा भी खून आ जाया करे, बाकी सारा वक्त बंद रहे तो भी माजूर को बाकी रहेगा। हाँ, जी अगर इसके बाद एक वक्त पूरा गुजर जाए, इसमें खून बिल्कुल ना आए, तो अब माजूर नहीं रहा। जी ठीक है। ठीक। अच्छा उस्ताद मोहतरम, लेकिन जो है ना, मसला नंबर 3 और मसला नंबर 4 में तकरार हो रहा है। वो ये कि जो है ना, उन्होंने कहा पहले असर जोहर का वक्त देखे, कोई वक्त नहीं मिलता तो फिर जोहर की नमाज पढ़ ले, ठीक मजूर है। लेकिन असर के वक्त देखे, जो है ना, पूरा वक्त नहीं मिलता तो नमाज पढ़ ले। अगर थोड़ा सा भी वक्त मिल गया तो उसको जो है ना माजूर नहीं कहेंगे। ये मसला नंबर 3 में लिखा हुआ है। इसमें देखें, लेकिन मसला नंबर 4 में अगर कामिल वक्त में खून नहीं आया, अब ये माजूरी से निकल गया। अगर वक्त में खून आ गया तो माजूर बाकी रहेगा। नहीं उस्ताद जी, वो मसला नंबर 4 में लिखा हुआ है कि एक बार भी आ गया तो वो मजूर ही है। है ना? यानी कि वक्त में एक मतलब आ गया तो हुक्म बाकी रहेगा, अगर वक्त साजी में वो नहीं आया। साजी वो एक मरतबा मगरिब में आया फॉर एग्जांपल, तो वो इशा जी तक का इंतजार करेगा कि एक ही मरतबा आया है, जी जी जी। माजूर ही रहेगा। हाँ, और अगर अगर देखो ना, खून खून बंद हो गया इशा से पहले पहले साजी। देखिए मेरी बात सुने, इसको आप लें जुहूर से, आप इसको जुहूर से लें। जी साजी। जुहूर की नमाज में बंदा माजूर हो गया, ठीक है। जी साजी। अब अगर असर के वक्त में खून, यानी कि इसका खून बंद नहीं हुआ, तो ये माजूर रहेगा। अगर खून इसका बंद हो गया असर के वक्त में, अब ये माजूरी से निकल जाएगा। मैं ये समझा हूं कि जो है ना, ये देखते हैं, अगर नमाज, यानी कि अगर असर से मगरिब या मगरिब से इशा, अगर खून नहीं आया तो ये माजूर नहीं रहा। अगर खून आ गया तो ये माजूर रहेगा। इन्होंने उसूल बनाया है नमाज के वक्त कामिल गुजरने को। जी किसी को मेरी साजी। बात समझ आई है? उस्ताद जी, इन्होंने मतलब अगली नमाज का जिस वक्त में खून शुरू हुआ पहली दफा, उससे अगली नमाज का पूरा वक्त कामिल लिया, ऐसे ही है ना? हाँ मतलब जी जी जोहर जी। में आया एक दफा, तो उन्होंने हाँ असर के बाद का पूरा वक्त को कामिल लिया कि उसमें हम देखेंगे, फिर जी माजूरी। हाँ। जी, अगर और उसमें फिर उसके एक बाद। मतलब खून आ गया, खून आ गया तो ये माजूर बाकी रहेगा, खून नहीं आया तो माजूर से निकल जाएगा ये। मतलब माजूरी शुरू हो गई ना जब, तो उसके बाद जो है ना वो एक वक्त भी खून आ गया तो वो माजूर है। हाँ जी हाँ जी वो हाँ जी हाँ। माजूरी साजी वो शुरू फिर होने के लिए। इशा तक का जो उस दिन वो मुजाकरा हो रहा था हमारा, वो साजी ये था कि मुसलमान फरमा रहे थे कि इशा तक फिर इंतजार करेंगे, उसके बाद वो हुक्म हटेगा या लगेगा उस पर। जी हाँ जी हाँ। अगर यानी कि अगर उसमें खून आ गया पूरे वक्त और में, तो ये हुक्म बाकी रहेगा, खून नहीं आया तो हुक्म से निकल जाएगा ये। अब इशा में अगर खून नहीं आया तो बस वो हुक्म खत्म हो गया। जी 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 अगर इशा से पहले पहले खून रुक गया और यकीन हो गया कि खून रुक गया, सारी पट्टी होगी फॉर जी एग्जांपल, जी जी। तो अब वो उसको मगरिब की नमाज दोहरानी नहीं पड़ेगी, ऐसे ही है सारी। समझ रहे हैं? जी हाँ जी हाँ, ऐसे ही। अच्छा ठीक हो गया सारी, बस वो क्लियर हो गया। यानी कि उन्होंने मियार बनाया मेरी है। सारी ये कंफ्यूजन थी ना, मैं कह रहा था कि उसको शायद मगरिब की नमाज दोहरानी पड़ेगी, नहीं नहीं, तो मौसम भी यानी फरमा कि रहे थे कि नहीं, उसको इशा तक इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि जी हाँ। हुक्म लागू हो गया इससे। अगर अगर इशा तक अगर इशा तक खून नहीं आया तो ये फिर उससे निकल जाए, खून आ गया तो फिर माजूर बाकी रहे, करार बरकरार रहेगा। जी सर। चलें आगे। मसला नंबर 5। हम्म। ऐसे माजूर यानी जिनको नक्सीर वगैरह की वजह से खून बहता था, ने पेशाब खाने की वजह से वज़ू किया और वज़ू करते वक्त खून बंद था, वज़ू करने के बाद फिर खून बहने लगा, तो इससे वज़ू टूट जाएगा। अलबत्ता जो वज़ू नक्सीर वगैरह की वजह से किया है, वो नक्सीर की वजह से नहीं टूटेगा। समझ गए ना बात? जी सर। यानी कि नक्सीर अलहदा उजर है, और जो जख्म दूसरा ही अलहदा उजर है ये।
जी सर। सर जी आम फेम अल्फाज में एक माजूरी पे एक ही वजू हाँ बनता है जी सर। जी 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 जी। मसला जी नंबर उस्ताद जी, 6। समझ नहीं उस्ताद जी। नहीं समझे, फिर दोबारा पढ़ो मसले को, जी समझ। उस्ताद। ऐसा माजूर था जिसकी नक्सीर बहती रहती थी, नाक से खून आता रहता था। अब पेशाब पखाने की वजह से वजू कर लिया। वजू करते जी हुए उस्ताद, ना, वजह। वजू कर रहा था कि जी उसका ना नाक से खून आ रहा था। वजू करने के बाद फिर खून बहने लगा। ठीक है। वुजू के सही। वक्त खून बंद था, मतलब हाँ उस वक्त नहीं आ रहा था। जी हाँ। जी बाद उस्ताद। में खून वजू आने से करने के वुजू वक्त टूट खून गया। बंद था, वजू करते हुए क्या था, खून बंद था। वजू बंद था। करने के बाद फिर कहने लगा, तो इससे वजू टूट जाएगा। जी यानी ये कि अब ये उस्ताद जी नक्सीर। हाँ एक शख्स को नक्सीर आती है, वो माजूर है, जी तो हाँ उसको पेशाब पाखाना आया तो उसका वजू जी टूट गया। जी पर हाँ पेशाब पखाने का जो वजू किया उसमें नक्सीर बंद थी, या जी वो हाँ माजूरी नहीं थी। लेकिन हाँ जी अगर हाँ माजूरी उसके बाद शुरू होगी तो वजू फिर टूट जाएगा और उसे दोबारा वजू करना पड़ेगा। जी हाँ सही। जी समझ सर। गए। जी उस्ताद जी, लेकिन उस्ताद जी नमाज नहीं टूटेगी, जो मजदूरी नहीं खत्म होगी। हाँ, और अगर उसने वजू ठीक है, कर लिया, जज़ाकल्लाह। नक्सीर के अंदर नमाज पढ़ता रहेगा तो कोई बात नहीं है। चलें। मसला नंबर 6। अगर माजूर का यह खून कपड़े वगैरह में लग जाए, तो अगर ऐसा हो कि धोने के बाद नमाज ख़त्म करने से पहले ही फिर लग जाए, तो इसका धोना वाजिब नहीं है। और अगर ये हम्म, मालूम हो कि इतनी जल्दी फिर ना लगेगा बल्कि नमाज तहारत से अदा हो जाएगी, तो धो डालना वाजिब है। अगर ये खून 1 रुपये यानी हथेली के गहराव से बढ़ जाए, तो बगैर धोए नमाज नहीं होगी। दोबारा पढ़ें। अगर माजूर का ये खून कपड़े वगैरह में लग जाए, तो अगर ऐसा हो कि धोने के बाद नमाज ख़त्म करने से पहले ही फिर लग जाए, तो इसका धोना वाजिब नहीं है। और समझ गए अगर बात, जी सर। यहाँ तक समझ गए ना। जी। उसके बाद में मैं जी उस्ताद साफ जी। करूँ, यानी कि फिर लग जाएगा, तो उसका धोना जरूरी नहीं है। जी और अगर ये मालूम हो कि इतनी जल्दी फिर ना लगेगा बल्कि नमाज तहारत से अदा हो जाएगी, तो धो डालना वाजिब है। हाँ, समझ गए ना बात, इनके 5-6 मिनट इसको मिल जाएंगे, और खून इससे कपड़ों में नहीं लगेगा, फिर ये उसको धो डाले या कपड़े बदल ले अपने। ऐसे लोगों को चाहिए क्या ना, जो माजूर हों, वो जो है ना नमाज के लिए कपड़े रखें। जी। इसको पेशाब का मसला है, नमाज पढ़ने का मौका है तो लुंगी बांध ले नमाज पढ़ने के लिए, बाकी फिर उसको उतार दें, शलवार को बदल ले। जी। अगर ये चलें। खून एक उस्ताद जी रुपये इसमें खून का तो एक मसला सवाल नहीं है रहा। उस्ताद जी। जी जी मौसम जी आप पूछना सारा पहले। तो ठीक है। फरमा। खून का अभी इतना मसला नहीं रहा, क्योंकि अब तो वो पट्टियां वगैरह ये इस तरह की बहुत सारी चीजें आ गई हैं जिनसे खून वो फौरन रोक सकते हैं। बाकी हाँ कभी बस, तो हाँ। अब नाक में तो पट्टी, तो जैसे नाक में क्या पट्टी बांधेगा, वही बात है। जी, वो तो नक्सीर है, बाकी जो है ना वो तो मतलब बाकी में अमूमी जख्म तौर में पर बन जाती है, हाँ, ऐसे ही है। कपड़े आदमी वैसे खून बचा वगैरह। सकते मिसाल इसमें नक्सीर की दी हुई है जो हैं। जी रुकता नहीं है, बाकी तो। उस्ताद जी उस दिन वो मस्जिद में थे हम लोग, तो बेटे का ना अच्छा। तो वो टिश्यू से साफ किया तो उस पे खून था ना। जी जी तो खैर मैंने उसी की जेब में डाल दिया, अपनी जेब में तो नहीं डाला, लेकिन साथ मुफ्ती साहब थे तो उन्होंने कहा कि अगर ये आपकी जेब में होता तो आपकी नमाज नहीं होती। तो मैंने कहा अच्छा, मुझे इस चीज का इल्म नहीं था कि अगर जेब में भी खून है तो वो नापाकी में शुमार होगा। ऐसे ही हाँ उस्ताद जी जी। हाँ जी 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 जी। हाँ वो तो है ना, कहते हैं ना, जिस समय का पाक हुआ तो कपड़े पाक होने चाहिए ना। जी उस्ताद जी, लेकिन वो टिश्यू है, खुश्क हो गया वैसे खून ना। वो तो अच्छा वो टिश्यू तो नापाकी में ही होता है। अच्छा वो अच्छा। नापाक तो है जी ना। हाँ। अगर ये खून एक चलें। रुपये यानी हथेली के गहराव से बढ़ जाए, तो बगैर धोए नमाज नहीं होगी। हम्म, ये हर गंदगी होती है ना, जितनी भी नापाकी, अगर ये आदमी ने नमाज पढ़ ली और पता नहीं चला मेरे तो कपड़े खराब थे,
عموماً اب وہ دیکھیے کہ اس کی مقدار کتنی ہے، اگر ہتھیلی کے گہراؤ کے برابر ہے پھر تو نماز کوئی اس دھو کے نماز دوبارہ پڑھے گا، اگر اس سے کم ہے تو پھر اس میں نماز کی ہوگی۔ آگے یہ نجاست کے باب میں نا بیان میں آئیں گی کتنی، یعنی کس کس جانور کا پیشاب میں گنجائش ہے، کس میں گنجائش نہیں ہے، آگے انشاءاللہ باب آگے آئے گا۔ چلیں اضافہ: قطرے کے مریض کے لیے نماز پڑھنے کا آسان طریقہ۔ مسئلہ نمبر 1: جس کو بہت دیر تک قطرہ آتا ہو اس کو چاہیے کہ وقت سے پہلے پیشاب کر لیا کرے، یا پیشاب کے سوراخ کے اندر کوئی چیز مثلا ٹیشو پیپر یا روئی وغیرہ اس طرح رکھ لیا کرے کہ اس کا اندرونی حصہ پیشاب کے قطروں کو جذب کر لے اور تری باہر نہ آنے پائے۔ ہوا کے مریض کی نیند: چلیں جس شخص کو ہوا خارج ہونے کا مرض ہو اور وہ شرعاً معذور ہو اس کا وضو نیند سے نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ وضو ٹوٹنے کا سبب ہوا کا خارج ہونا ہے جو اس کے لیے وقت کے اندر ناقض وضو نہیں۔ ناگن یہ کہتے جو ہیں توڑنے والا۔ یہ اس دن جو مسئلہ ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے، جی جی، وہ گاڑی میں سونے والا سر، اس معذور کی بنا اس پہ وضو ٹوٹنے کا سبب ہوا کا خارج ہونا ہے اصل میں، نہ سر؟ کہ ہاں کہ جو آدمی سو جاتا ہے نا اس کے عادت ڈھیلے ہو جاتے ہیں، آدمی جی کو سر، معلوم نہیں کہ بھئی اس کا، لیکن احوات یہی کے بعد وضو کرے گا۔ جی یعنی یعنی کہ جس کو سر یہ ہوا کی بیماری ہو تو وہ سوتا بھی رہے خراٹے لے کے بھی تو اس کا وضو قائم رہے گا۔ قائم رہے گا ایسے ہی، یہ بڑا لیکن اللہ نے ٹیک نہ رہے، آسانی ٹیک فرما دی نہیں ہے۔ لیکن استاد جی معذور وہ ہوگا نا جس کو مسلسل جس کی یہ حالت ہو نا، اتنا ہاں بھی یعنی ٹائم کہ بھائی، لے کے نماز ادا ہاں کر یعنی کہ آدھے منٹ کے بعد آ گیا، آدھے 2 سیکنڈ کے بعد آ گیا، 3 منٹ کے بعد آ گیا، صحیح لیکن بات وہ کو تو بیچاروں کو بیماری ہوتی ہے، دوران نماز بھی ہوا خارج ہو جاتی ہے نا، ہلنے جلنے سے بھی۔ یعنی کہ 5 منٹ بھی اس کو نہیں ملتے کہ وہ نماز پڑھ لے۔ جی سر۔ جی سر، چلیں آگے، معذور کے حکم میں داخل ہونے یا نہ ہونے کو معلوم کرنے کا آسان طریقہ۔ چلو جی مسئلہ ہاں، نمبر 3: ایک دفعہ ایسی نماز کا وقت منتخب کرے جو کم سے کم ہو۔ مغرب کا وقت سب اوقات سے کم ہوتا ہے۔ شفق احمر سرخ روشنی کے غروب کو وقت مغرب کی انتہا قرار دیا جا سکتا ہے، بس کسی روز بوقت مغرب خوب اہتمام سے اس کی کوشش کرے کہ پورے وقت میں ایسا موقع مل جائے جس میں وضو کے صرف فرائض پورے کر کے فرض نماز مختصراً پڑھ سکے، یعنی سنتوں اور مستحبات کے بغیر صرف فرائض پورے کر کے سلام تک بغیر وضو ٹوٹے پہنچ سکے۔ اگر اتنا وقت نہیں ملتا تو وہ شخص معذور کی تعریف میں داخل ہے۔ یہ آئندہ کے سمجھ لیے گئے جی استاد جی، دونوں ابھی باتیں کہ دوسری وضو کے بھی فرض بات۔ پورے کرنے ہیں، اس نے وضو کے بھی فرض پورے کرنے ہیں اور نماز کے فرض پورے کرنے ہیں۔ جی اب درود شریف پڑھنا سنت ہے اور تسبیح پڑھنا سنت ہے، التحیات پڑھنا واجب ہے، ان کی رعایت کرے گا وہ نا، نہ پڑھے کوئی بات نہیں ہے۔ استاد جی تو ہمارے ایسا آدمی، بزرگوں نے کافی سختی کی ایسا ہوئی ہے۔ آدمی ہے کہہ رہا ہوں ہمارے بزرگوں نے کافی سختی کی ہوئی ہے استاد جی۔ اس معاملے میں، جی یہ تو معذور کے لیے ہے نا تھوڑا جی یہ حکم معذور بننے کے لیے ہے۔ جی استاد۔ چلیں آئندہ کے لیے یہ ضروری نہیں کہ پورا وقت بیٹھ کر انتظار کرتا رہے، بلکہ صرف پورے وقت میں ایک دفعہ عذر کا پایا جانا کافی ہے۔ جب تک یہ حالت رہے گی وہ معذور شمار ہوگا۔ ہر وقت کے لیے نیا وضو ضروری ہوگا۔ اس وقت کے اندر اس وضو سے جو چاہے پڑھے، وقت کے اندر عذر پیش آنے سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ جی ہاں، غرض یہ کہ صرف ایک وقت میں صرف ایک مرتبہ اگر عذر ثابت ہو گیا تو آئندہ کے لیے کوئی تکلیف نہیں، صرف اس کا خیال رکھیں کہ ہر نماز کے پورے وقت میں ایک دفعہ عذر پیش آتا ہے یا نہیں۔ اگر پورے وقت میں ایک دفعہ بھی عذر پیش نہ آیا تو معذور کا حکم ختم ہو جائے گا۔ معذور کا حکم ختم ہونے کی صورت میں مزید اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ نماز کا جو پورا وقت عذر سے خالی گزرا ہے، اس سے پہلے وقت میں اگر عذر کی حالت میں وضو کیا مگر نماز پوری کرنے سے پہلے عذر ختم ہو گیا اور پھر دوسری نماز کا پورا وقت بھی بغیر عذر کے گزر گیا تو اس پہلے وقت کی نماز کی قضا فرض ہے۔ مثلا
ظہر کا وضو عذر کی حالت میں کیا مگر ظہر کے فرض شروع کرنے سے پہلے یا نماز کے دوران سلام پھیرنے سے پہلے عذر ختم ہو گیا، پھر عصر کا پورا وقت بھی بلا عذر گزر گیا تو نماز ظہر کی قضا کرے۔ ہاں اگر ظہر کے فرض کا سلام پھیرنے کے بعد عذر ختم ہوا تو قضا فرض نہیں۔ ظہر کی قضا کی صورت میں صاحب ترتیب کی بھی عصر کی نماز ہو گئی، کیونکہ نماز ظہر کے صحیح نہ ہونے کا علم عصر کی نماز کے بعد ہوا ہے۔ بات سمجھ گئے عثمان بھائی؟ جی استاد جی، اس میں تو پھر وہ جو میں بات کر رہا تھا استاد جی، وہ ٹھیک تھی نا کہ دہرانی پڑے گی نماز؟ ہاں دیکھو، انہوں نے فیصلہ تو معیار اگلی نماز کے ساتھ ہی ہوگا استاد جی۔ انہوں نے معیار بنایا ہے نماز کے پورے وقت گزرنے کو۔ اگر اگلی نماز کا وقت پورا گزر گیا گزر کے بغیر تو آدمی ابھی یہ معذور نہیں رہا، اور اگر پورے وقت میں ایک مرتبہ بھی آ گیا تو یہ آدمی معذور شمار ہوگا۔ جی استاد جی، لیکن نماز دہرانی تو پڑے گی نا، قضا کرنی پڑے وہ گی۔ وہ دہرائے گا جو اس نے ظہر کی نماز پڑھی تھی، اس جی میں استاد پڑھتے جی، ہوئے ہو گیا تھا یہ، اب انتظار کرے گا سر کی وقت کا۔ اب استاد جی عصر کی نماز اس نے پڑھ لی ہاں معذوری میں استاد جی، مغرب اب میں جو ہے وہ پوری نماز کا ہم لوگوں نے وقت دیکھا کہ اس پہ کی معذوری تو نہیں ہوئی ہے، اس میں معذور نہیں ہوا، اس نے مغرب کی نماز بھی پڑھ لی، تو عشاء کی نماز پہ نئے وضو کے ساتھ اس کو مغرب کی نماز دہرانی پڑے گی نا استاد جی؟ دیکھیں، وہ یہ ہے کہ جب وہ ظہر کی نماز پڑھتے ہوئے نماز کے دوران ہی وہ ٹھیک ہو گیا تھا، یہ کہا ہے نا؟ جی استاد جی دیکھیں نا، اصل میں نا استاد جی وہ جی اس پہ معذوری لاحق تھی استاد جی، جی عصر کے آخر میں اسے محسوس ہوا کہ خون رکنا بند ہو گیا، جی ہاں ٹھیک ہے، لیکن استاد جی مغرب کی پورا اوقات میں وہ دیکھے گا نا کہ ایک مرتبہ بھی خون نہیں آیا ہے، جی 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 ایسے ہی ہے۔ ٹھیک ہے استاد جی، اس نے مغرب کی نماز بھی پڑھ لی اور خون نہیں آیا، اب عشاء کی نماز جب اس کا وقت داخل ہوا تو خون نہیں آیا، تو اس کی معذوری تو ختم ہوگی نا استاد جی؟ جی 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 ٹھیک ہے استاد جی، اب اس کو مغرب کی نماز دہرانی پڑے گی نا، میں اس دن یہ بات کر رہا تھا ہاں کہ جی اس یعنی مسئلے کے کہ حساب سے جو سامنے ہے استاد جی، اس میں تو پھر وہ مغرب کی نماز ہو تو جائے گی، وہ لکھا ہوا ہے نا جو اہل ترتیب ہے، صاحب ترتیب ہیں، ان ہاں کی اس کی بھی تو نماز ہو تو جائے گی قائم، تو لیکن انہیں دہرانی پڑے گی پھر۔ ترتیب باقی رہ جائے گی اس کی، ہاں تو یعنی کہ ترتیب سے خراب نہیں ہوگی۔ جی استاد جی، یعنی کہ وقت تو پورا قائم مطلب اس میں شمار ہوگا جی دیکھنے ہاں کے لیے معذوری، لیکن معذوری ختم ہوگی اس وقت میں، تو وہ پچھلی وقت کی نماز کو دہرانا پڑے گا، ایسے ہی استاد جی؟ جی جی استاد جی اس میں اس طرح نہیں ہے کہ مطلب عصر کی نماز تو ہر صورت میں ہو جائے گی، لیکن اگر ظہر کی سلام پھیرنے سے پہلے یا نماز کے دوران عذر ختم ہو گیا تو صرف ظہر کی لوٹانی پڑے گی، اور اب اس عصر کو کی نا، جیسے لکھا ہوا ہے کہ ہر صورت ہو جائے گی، مطلب صاحب ترتیب کی بھی عصر کی نماز ہوگی، اس سے مطلب تو یہ سمجھ نہیں آتا استاد جی کہ اس عصر کی تو نہیں دورانی پڑے گی کسی صورت بھی۔ عصر کی نہیں دہرائے گی، اگر عصر کے وقت میں اس کا عذر باقی رہا تو اس کی ظہر کی نماز ہو گئی، اگر عصر کے وقت میں اس کا عذر ختم ہو گیا اب یہ ظہر کی بھی دہرائے گا، کیونکہ ظہر کے وقت میں اس کی نماز کے دوران ہی اس کا عذر ختم ہو گیا تھا۔ اب دیکھیں، اب عصر کو دیکھا جائے گا۔ اچھا آگے چلیں آگے چلیں۔ اگر مغرب کی نماز وضو پڑھنے کا موقع اگر مغرب کی نماز باوضو پڑھنے کا موقع مل گیا تو پھر کسی اور وقت کا تجربہ کرے۔ عشاء کا وقت زیادہ وسیع ہونے کی وجہ سے اس کے تجربے میں اگرچہ مشقت زیادہ ہوگی، مگر اس لحاظ سے اس میں فائدہ ہے کہ عشاء کی نماز سب نمازوں سے زیادہ طویل ہے، چلیں اس لیے کہ اس میں سما بھائی، وطر بھی شامل ہیں۔ میرے خیال جی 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 پڑھیں پڑھیں۔ حکم کریں۔ 4 فرض اور 3 وطر 7 رکعات پڑھنے تک اگر وضو نہ ٹھہرا تو وہ شخص معذورین کی فہرست میں داخل ہو جائے گا۔ سفید شفق کے غروب سے لے کر صبح صادق تک عشاء کا وقت ہے۔ عشاء کے پورے وقت میں یہ کوشش کرے کہ جلدی جلدی اس طرح وضو کرے کہ صرف ان 4 اعضاء کو دھوئے جن کا دھونا فرض ہے، وضو کی سنتیں چھوڑ دے، پھر 4 رکعت فرض اور 3 رکعت وتر اس طرح پڑھے کہ ان میں صرف فرائض اور واجبات ادا کرے، سنتیں چھوڑ دے، جس کی تفصیل یہ ہے کہ شروع میں ثنا، اعوذ باللہ اور بسم اللہ چھوڑ دے،
سورہ فاتحہ کے بعد آمین نہ کہے، پھر کہیں سے اتنا قرآن پڑھے کہ کل 30 حروف ہو جائیں، رکوع اور سجدے میں صرف ایک تسبیح کہے، قومے میں ربنا لک الحمد چھوڑ دے، فرض کی آخری 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ نہ پڑھے بلکہ ایک بار سبحان ربی الاعلیٰ کہنے کی مقدار قیام کر کے رکوع کر لے، آخر میں صرف تشہد پڑھ کر سلام پھیر دے، درود شریف اور دعا نہ پڑھے، اور وتر میں مسنون دعائے قنوت کے بجائے کوئی مختصر دعا ربنا آتنا فی الدنیا اخیر تک یا رب اغفر لی وغیرہ پڑھ لے۔ اگر کسی پر معذور کا حکم ثابت نہ ہو تو وضو کر کے نماز شروع کر دیا کرے، اگر درمیان میں بلا اختیار وضو ٹوٹ گیا تو دوبارہ وضو کر کے پڑھی ہوئی نماز پر بنا کر لیا کرے،